देखें, पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जिस तरह मुनज़्ज़म अंदाज में इमरान खान की जो हुकूमत है उसको नाकाम बनाने के लिए जिस तरह मनसूबाबंदी की गई और जिस तरह फिर पीडीएम को इक़्तिदार का हिस्सा बनाया गया, इस तमाम फिराहे में एक चीज़ जो नज़रअंदाज की गई वो ये थी कि हुकूमत ये सोच रही थी कि शायद ये जो इक़दामात हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ उठाए जा रहे हैं, इन इक़दामात से इस जमात की न सिर्फ मकबूलियत जो है वो अवाम में कम हो सकेगी, बल्कि इसी तरह उनका जो नैरेटिव था जिस तरह वो बिल्ड करना चाह रहे थे पीटीआई और इमरान खान के खिलाफ बिलखुसूस, उस नैरेटिव को वो बिल्ड करने में नाकाम हुए हैं। और आपने देखा कि जब से ये आज़ादी मार्च जिसका आगाज़ किया गया है इस वक्त मुख्तलिफ जो इलाके हैं वहाँ तक जा रहा है। इस मार्च में मुख्तलिफ ज़ावियों से कोशिशें ये की जा रही हैं कि ये मार्च जो है ये अपने मंज़िल मकसूद तक ना पहुँच सके और कबल अज़ वक्त ही प्रेशर में आके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जो हकीकी आज़ादी मार्च है इसको ख़त्म करने का ऐलान करे। लेकिन इसके दूसरे पहलू को अगर हम देखें तो वो ये है कि तमाम तर कोशिशों के बावजूद इमरान खान ने अपने इस नई जो तहरीक उनकी जानिब से शुरू की गई है हकीकी आज़ादी के हवाले से, उसको वो जिस तरह आगे लेके जा रहे हैं उससे एक बहुत अहम जो मैसेज है जो कि इस्टेब्लिशमेंट को दिया गया है वो ये है कि जो भी कोशिशें की जाएंगी उन कोशिशों को कामयाब नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तानी अवाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानियों को सपोर्ट कर रहे हैं और उनकी जानिब से जिस तरह पजीराई की जा रही है कप्तान के बयानी की, मेरे ख्याल में ये सबसे बड़ी जीत है जो कि इस वक्त देखने में आई है। इस बयानी को काउंटर करने के लिए अगरचे इस्टेब्लिशमेंट ने दो बहुत ही मुख्तलिफ ज़ावियों से इक़दामात भी किए और इससे पहले भी ये इक़दामात होते रहे, लेकिन इन इक़दामात के वो नताइज जो एक्सपेक्ट किए जा रहे थे वो सामने नहीं आए हैं। हमारे ज़राए ने हमें ये बताया है कि अब जब ये इस स्टेज पर ये मामला आ पहुंचा है कि हुकूमत के जो बयानिए को तक़वियत देने के लिए होने वाले इक़दामात हैं वो नतीजा खेज़ साबित नहीं हो रहे हैं। अब ये इम्कान है कि एक और अहम जो शख्सियत है उसको शायद लाया जाएगा स्क्रीन पर और उनके ज़रिए एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई जाएगी जिसमें मुमकिन तौर पर ये ऐलानात सामने आ सकते हैं कि पीटीआई को किस तरह इक़्तिदार का हिस्सा बनाया गया और इसमें बुनियादी तौर पर इस मकसद में भी वही कोशिश की जाएगी जो कि हाल ही में एक और अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कि हुई है जिसमें जो नैरेटिव सामने आया था ये उसी ज़ाविये से ही कोई नैरेटिव मुमकिन तौर पर सामने आ सकता है। लेकिन मुझे ये नहीं लगता कि ये जो कोशिशें हैं ये रंग ला सकेंगी, क्योंकि इस वक्त जिस तरह बड़े पैमाने पर लोग निकल रहे हैं मुल्क भर से और इस आज़ादी मार्च का हिस्सा बन रहे हैं, उनके सामने अगर एक चीज़ अहम है तो वो ये है कि किस तरह ये जो कोशिशें हैं जो कि शुरू की गई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से उनको किस तरह कामयाब बनाया जा सकता है। इस वक्त ये जो सूरत हाल सामने आई है या जिस तरह पीडीएम की जो मौजूदा हुकूमत है मखलूत हुकूमत वो जिस तरह तमाम कोशिशें कर रही हैं कि ये जो हकीकी आज़ादी मार्च है इसको नाकाम बनाया जा सके, मेरे ख्याल में ये कोशिशें इसलिए भी कामयाब नहीं हो पा रही हैं क्योंकि पीडीएम का जो नैरेटिव है या जो मौक़िफ़ जिस तरह उन्होंने इक़्तिदार में आने से कबल रखा था आवाम के सामने वो अब रुस्वा हो चुका है, वो खुलकर सामने आ चुका है और उनके बयानी में वो जो हकीकत पसंदी का पहलू है वो दिखाई नहीं देता, क्योंकि पहले तो ये दावे करते हुए दिखाई दे रहे थे कि मुल्क के जो मामलात हैं वो गंभीर से गंभीर शक्ल इख्तियार करते जा रहे हैं और इस सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए उनके बकौल ये तमाम जो जमातें हैं अपोजिशन की वो मुत्तहिद हुई हैं और इस मुल्क में जो बहरानी कैफियत है इसको ख़त्म करने के लिए वो इक़दामात करेंगे इक़्तिदार में आकर। लेकिन आपने देखा कि जब ये इक़्तिदार का हिस्सा बने तो इन्होंने अवाम के जो बुनियादी मसाइल थे उनको न सिर्फ नज़रअंदाज किया बल्कि इस वक्त जो अहम तरीन मामलात हैं मुल्क के जिनकी वजह से बैनुल-अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान को बहुत सख्ती का सामना करना पड़ रहा है, उन मामलात में भी उनको बेहतर बनाने के लिए हुकूमत कोई पेशरफ्त नहीं दिखा सकी है। पिछले दिनों आपने देखा कि जो पीडीएम की शामिल जमातें हैं उनमें जिन शख्सियात के खिलाफ यहाँ पे करप्शन के केसेस बनाए गए थे वो भी इमरान खान के उस बयानी के ऐन मुताबिक उनमें वही चीज़ें देखने में आई कि उनको रिलीफ मिलना शुरू हुआ और
کئی جو شخصیات ایسی تھی ان کے خلاف کیسز جو تھے وہ نیب کی جانب سے ختم بھی کیے گئے اور ان پہ جو درخواستیں تھیں وہ واپس بھی لی گئیں. تو اس سے ایک چیز جو واضح بھی ہے وہ یہ ہے کہ حکومت بظاہر تو دعوے یہ کر رہی ہے کہ یہ جو معاملات ہیں ان کو پاکستان تحریک انصاف بگاڑنے کی کوشش کر رہی ہے قومی معاملات کو، لیکن اس تمام صورتحال کی ذمہ دار میرے خیال میں حکومت خود ہی ہے، کیونکہ حکومت خود اس تمام پہلو کو نظر انداز کر رہی ہے. اور اس صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے حکومت کے پاس بظاہر یہ لگتا ہے کہ شاید وہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اس کو کس طرح رن کر سکے. اسی لیے نہ ان کی جانب سے نئے انتخابات کے لیے اعلان سامنے آ رہا ہے اور نہ ہی کوئی ایسا قدم اٹھایا جا رہا ہے جس میں اس تمام صورتحال کو بہتر بنایا جا سکے. جو لیٹسٹ اپڈیٹس ہمیں ملی ہیں ہمارے ذرائع کی جانب سے وہ یہ ہیں کہ حقیقی آزادی کا یہ جو مارچ ہے اس کو ناکام بنانے کے لیے اب حکومتی جو سیٹ اپ ہے یا وہ سیٹ اپ جس میں جو وہ لوگ یا جو وہ مقتدر قوتیں جو اس سیٹ اپ کو لانے میں جنہوں نے اپنا کردار ادا کیا تھا ان کی نظر میں عمران خان کی یہ جو حقیقی آزادی مارچ ہے یہ ایک غیر ضروری قدم ہے جو کہ اٹھایا گیا ہے اور اس سے ان کے بقول صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے. تو اس لیے اب اس مارچ کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک اسٹریٹجی اڈاپٹ کی گئی ہے اور اس اسٹریٹجی کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو یہ پیغام دیا جائے کہ اگر وہ اس لانگ مارچ کو مزید آگے لے کے جاتے ہیں تو اس سے جو صورتحال ہے قومی معاملات کے حوالے سے وہ مزید خراب ہو سکتی ہے. اسی لیے اب میسج تو اوپنلی یہ دیا گیا ہے کہ وہ اس مارچ کو اگر یہ مارچ قانون کے دائرے میں یا پرامن طریقے سے آگے بڑھتا ہے تو کوئی رکاوٹ اس میں نہیں ڈالی جائے گی، لیکن اگر یہ معاملات ایسے جاتے ہیں کہ اس میں رکاوٹ کوئی آتی ہے بیچ میں یا کوئی معاملات خرابی کی جانب جاتے ہیں تو پھر قانون کا جو عمل دخل ہے وہ یقینی بنانے کے لیے اقدامات ضرور کیے جائیں گے. یہ چیزیں ایسی ہیں جو نظر انداز تو نہیں کی جا سکتی، لیکن میرے خیال میں یہ ایک بدقسمتی ہے اس ملک کی کہ وہ قومی امور جو کہ اس وقت بنیادی توجہ کا مرکز ہونے چاہیے وہ نظر انداز کیے جا رہے ہیں اور جن چیزوں سے عوام دن بدن مسائل کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، عوام جس طرح مشکلات سے دوچار ہوتے جا رہے ہیں، ان معاملات کو بہتر بنانے کے بجائے مزید بگاڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب دیکھیں کہ نہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. اسحاق ڈار کو جب واپس ملک لایا گیا تو یہ دعوے سامنے آئے کہ پاکستان میں یہاں پہ جو معاشی بحران ہے یہ بہتری کی جانب جائے گا اور کسی حد تک ڈالر کی قیمت جو تھی وہ روپے کے مقابلے میں کچھ کمی بھی اس میں دیکھی گئی. لیکن اب وہی صورتحال دوبارہ بحال ہونے جا رہی ہے اور آئی روز اسٹاک ایکسچینج میں آپ دیکھیں کہ ڈالر کی جو قیمت ہے وہ دن بدن روپے کے مقابلے میں بڑھتی جا رہی ہے اور روپے کی گرتی ہوئی اس قدر کی وجہ سے جو قومی قرضے ہیں وہ بھی بہت بڑے پیمانے پر میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. اسی طرح یہ صورتحال جو ہے ایک عام آدمی اس ملک کا جو عام شہری ہے وہ اس کو کس طرح متاثر کر رہا ہے، یہ بھی ایک بہت اہم پہلو ہے جو کہ بدقسمتی کے ساتھ نظر انداز کیا جا رہا ہے. اور حکومت اقتدار کے لیے صرف باغ دوڑ میں مصروف ہے، کرسی کی تلاش میں یہ تمام معاملات دیکھے جا رہے ہیں. ہر آدمی جو اس اقتدار کا حصہ ہے وہ یہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ کس طرح اپنے منزل مقصود تک پہنچے. اس ملک کا جو بحرانی ایک کیفیت کا معاملہ ہے یا جو مسائل ہیں جو مسلسل نظر انداز کیے جا رہے ہیں ان مسائل پر ان کی جانب سے کوئی توجہ نہیں دی جا رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ آئے روز یہ معاملات مزید ان میں بگاڑ سامنے آ رہے ہیں اور بہتری کی کوئی امید دیکھنے میں نہیں آ رہی ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ جو لانگ مارچ ہے یا جو آزادی مارچ ہے، اس آزادی مارچ میں میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں اس قدر زیادہ لوگوں نے شرکت نہیں کی ہے جو کہ اس وقت جس طرح لوگوں کی شرکت اس میں سامنے آ رہی ہے اور جس بڑے پیمانے پر چھوٹے بڑے بزرگ اسی طرح بچے خواتین جس طرح اس مارچ کا حصہ ہیں. تو اس سے ایک چیز جو ایک پیغام کھل کر سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ اب عوام میں اویئرنیس کی فضا جو ہے وہ اس حد تک بحال ہو چکی ہے کہ لوگوں کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ اس ملک کو چلانے کے لیے جو دعوے لوگ کر رہے ہیں وہ دعووں میں کہاں تک صداقت ہے. اور عمران خان کا جو بیانیہ ہے
وہ اس کو اس حد تک پسند کرنے لگے ہیں کہ ایک عام شہری اس سے جب یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ وہ اس لانگ مارچ کا حصہ بنا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے، اس کا خیال کیا ہے، اس کی وجوہات کی بنیاد پر اپنے تمام کام چھوڑ کر اس لانگ مارچ کا حصہ بنا ہے. تو ایسے کئی شہری سامنے آئے ہیں جنہوں نے یہ بات کی ہے کہ وہ اس وقت پاکستان کی آزادی کے لیے، پاکستان کو اشرافیہ کے چنگل سے نجات دلانے کے لیے باہر نکلے ہیں اور اپنے طور پہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں.